الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على محمد الأمين فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم خواتین و حضرات ہم میزان کے حصہ دوم میں ساتویں باب کا مطالعہ کر رہے ہیں یہ حدود و تعزیرات کا باب ہے اس سے پچھلی نشست میں ہم قانون کی دفعات دیکھ رہے تھے اور ان میں تیسری دفعہ زیر بحث تھی جس میں یہ بیان کیا گیا ہے کہ اگر مجروح کی طرف سے یا مقتول کے اولیاء کی طرف سے رعایت برتی جاتی ہے نرمی برتی جاتی ہے اور وہ قصاص کے مطالبے سے دستبردار ہو جاتے ہیں تو اس کے بعد کیا صورت ہوگی اس میں میں نے چند چیزوں کی طرف توجہ دلائی تھی ان کو اگر آپ سامنے رکھیں گے تو یہ بالکل واضح ہو جائے گا کہ اس میں میرا نقطہ نظر ہمارے ہاں رائج نقطہ نظر سے بہت مختلف ہے رائج نقطہ نظر یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے قصاص فرض کیا ہے یہ تو بالکل ٹھیک ہے لیکن اگر مقتول کے اولیاء معاف کر دیں یا مجروح معاف کر دے تو اس کو معاف کر دینے کا بھی اختیار ہے ختم ہو گئی بات اور دیت قبول کرنے کا بھی اختیار ہے نتیجے کے طور پر تین صورتیں بن گئیں سارا کا سارا اختیار مقتول کے وارثوں کے پاس یا مجروح کے پاس چلا گیا چاہے تو قصاص پر اصرار کرے چاہے معاف کر دے اور کوئی مطالبہ بھی نہ کرے اور چاہے تو دیت قبول کر لے روایتوں میں جس طریقے سے بات بیان ہوئی ہے اس سے لوگوں نے ایسا ہی سمجھا ہے ہماری یہ ایک علمی بدقسمتی ہے کہ روایتوں پر جس طرح کے اس سے پہلے آپ دیکھ چکے ہیں قرآن مجید کی روشنی میں غور نہیں کیا جاتا یعنی ہمارے پاس اللہ کی کتاب موجود ہے اللہ کی کتاب جب کسی چیز کو بیان کرتی ہے تو اس کی اپنی شان ہوتی ہے اس میں کیا کیا پہلو ہیں جن کو ملحوظ رکھا جاتا ہے اس کا کچھ اندازہ ہم رجم کی سزا کے بارے میں مباحث میں کر چکے ہیں یہاں بھی آپ دیکھیں گے کہ کیا صورتحال ہے اب جو نوعیت معاملہ بن گئی ہے وہ یہ ہے کہ عام خیال یہ ہو گیا کہ یہ تو اصل میں مقتول کے اولیاء کے مابین اور قاتل کے مابین معاملہ ہے عدالت صرف ان کی مرضی کو نافذ کرنے کا اختیار رکھتی ہے اس سے زائد کوئی کام اس کے کرنے کا نہیں ہے اگر یہ معلوم ہو رہا ہو کہ انہوں نے ایک ایسے مجرم کو معاف کر دیا ہے جو سوسائٹی کے لیے بڑا خطرہ بن سکتا ہے جرم اس طریقے سے ہوا ہے کہ اس میں معافی اس کو انکریج کرنے اس کی حوصلہ افزائی کا باعث بن جائے گی اس کے جو کچھ موجود اور متوقع اثرات ہیں وہ تقاضا کر رہے ہیں کہ یہ معاملہ ایسے سادگی کے ساتھ نہیں ہونا چاہیے جرم صرف مقتول کے اولیائی کے خلاف ہوا ہے مقتولی کے خلاف ہوا ہے مجروحی کے خلاف ہوا ہے یا قتل جیسا جرم پورے معاشرے کے خلاف جرم ہے یہ بہت سی چیزیں ہیں کہ جو پھر اس کے نتیجے میں زیر بحث آ جاتی ہیں میں نے اس کو جس طرح دیکھا ہے میں اس کی طرف آپ کی توجہ دلاتا ہوں سب سے پہلے اصل آیت کی طرف چلیے میں نے بار بار اس جانب اشارہ کیا کہ آیت یہ نہیں کہتی کہ آپ کو قصاص کا حق دیا گیا ہے آیت یہ کہتی ہے قصاص فرض کر دیا گیا ہے اس آیت کو دیکھیے یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم القصاص فی القتلی یعنی یہ معاملہ محض ایک جرم کی سزا کا نہیں ہے بلکہ یہ ہمارا دینی اور شرعی فریضہ ہے کہ ہم قصاص لیں اسی سے آپ اس بات کو بھی سمجھ سکتے ہیں کہ جو لوگ بالخصوص حدود تعزیرات کے بارے میں یہ تاثر دیتے ہیں کہ ان میں اصلی مقصود اس سزا کو اس طرح نافذ کرنا نہیں ہے ان کی بات میں کتنی غلطی ہے
سورہ مائدہ تو ساری کی ساری اس غلط نقطہ نظر کی تردید میں معلوم ہوتا ہے کہ نازل ہوئی ہے۔ یہ نقطہ نظر تو اگرچہ اس زمانے میں پیدا ہوا ہے، لیکن یہود کے ہاں بھی اس سے ملتی جلتی چیزیں تفریعات کی صورت میں آ چکی تھیں۔ اس وجہ سے قرآن مجید نے نہایت جامع تبصرہ کیا ہے، اور میں نے یہ توجہ دلائی ہے کہ اس میں کوئی شبہ نہیں ہے کہ قرآن مجید میں ایسے احکام بھی ہیں جن کی نوعیت ایک وقتی تدبیر کی ہے۔ اس کی ایک مثال سورہ احزاب میں یدنینا علیہن من جلابیبہن کا حکم ہے۔ آپ اس کی ابتدا کو دیکھیے، اس کے پس منظر کو دیکھیے، اس کے کانٹیکس کو دیکھیے، ایک ایک چیز انگلی اٹھا کے بتا دے گی کہ اس کی نوعیت یہ نہیں ہے کہ یہ کوئی ابدی چیز ہے یا ابدی حکم ہے جو دے دیا گیا ہے، ایک صورت حال ہے جس کے اندر اللہ تعالیٰ یہ ہدایت فرما رہے ہیں۔ اس میں بھی کوئی شبہ نہیں ہے کہ قرآن مجید میں بعض احکام رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کی خصوصی حیثیت سے متعلق ہیں، جیسے مثال کے طور پر یہ بات کہ آپ کو پانچ نمازوں کے ساتھ ایک اور نماز کا بھی اہتمام کرنا ہے، اور وہ تہجد کی نماز ہے، یا آپ کی بیویوں کے معاملے میں یہ خصوصی احکام ہیں اور ان کے ساتھ کوئی شخص آپ کے بعد نکاح بھی نہیں کر سکتا، اس میں کوئی شبہ نہیں ہے۔ لیکن ان میں سے ایک ایک چیز کے لیے استدلال قرآن سے کرنا ہوگا، یہ بتانا ہوگا کہ یہ حکم جہاں بیان ہوا ہے، جس سیاق و سباق میں بیان ہوا ہے، اس میں اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا ہے۔ یہ حکم اور یہ سزائیں جتنی بھی آگے زیر بحث آئیں گی، ان کو جہاں جہاں یہ پڑھ لیجئے، آپ کو شان کلام بتا دے گی کہ اللہ اپنا قانون بیان کر رہا ہے۔ زنا کی سزا جب زیر بحث آئے گی سورہ نور میں، تو اندازہ کیجئے کہ سورہ میں اس کی پدا کہاں سے، سورت انزلنا فرضنا، اور یہاں پر یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم القصاص فی القتل۔ تو یہ انداز ہے، کیسے آپ یہ کریں گے کہ یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم القصاص فی القتل کو مقصد سے متعلق کر دیں، اور آگے روزہ رکھنا فرض کر دیں، اور وصیت کرنا فرض کر دیں، اور میراث کے قانون پر عمل کرنا فرض کر دیں؟ ایسا نہیں ہو سکتا۔ تو یہ کوئی ایسا معاملہ نہیں ہے کہ آپ ایک منطقی قضیہ قائم کریں اور قرآن پر اس کا اطلاق کر دیں۔ قرآن کے باہر سے نہیں، اندر سے آئیے اور دلائل دیجئے۔ اس میں کوئی شبہ نہیں ہے کہ ان تینوں نوعیتوں کے احکام قرآن میں موجود ہیں، لیکن ان میں سے کون سا حکم کس نوعیت کا، اس کا فیصلہ قرآن کے الفاظ ہی کرتے ہیں۔ تو یہاں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کیا شان ہے، اور پھر جب دوسری جگہ تورات کے حوالے سے اس قانون کو بیان کیا ہے، تو وہاں خاتمہ اس پر کیا ہے کہ وَمَن لَّمْ يَحْكُم بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ۔ اور یہ 2000 سال گزر چکے ہیں تورات کو نازل ہوئے، اس کے بعد یہود کو قرآن کہہ رہا ہے، یعنی اتنے لمبے عرصے میں بھی وہ یہ نہیں کہہ رہا کہ مقصد کو سامنے رکھ کر جو کچھ بھی قانون بنانا ہے بنا لو، وہ یہ کہتا ہے کہ یہ میرا حکم ہے اور اس حکم کے مطابق فیصلہ کرنا ہوگا، اور تورات میں اس حکم کے ہوتے ہوئے تم نے جسارت کیسے کی کہ تم خدا کے پیغمبر کے پاس آ کے اس سے فرار کا کوئی راستہ تلاش کرو؟ تو اس قانون کی نوعیت یہ ہے۔ اس وجہ سے اس کے بارے میں اگر شاہ ولی اللہ نے حجت البالغہ میں کوئی 2 سطریں لکھ دی ہیں جن سے ابہام پیدا ہوتا ہے، یا علامہ اقبال نے ریکنسٹرکشن آف ریلیجیس تھاٹ ان اسلام میں اس سے استفادہ کر کے کوئی بات کہہ دی ہے، تو یہ بالکل لا یوبو بہی ہے، اس کی طرف التفات بھی نہیں کرنا چاہیے۔ قرآن مجید کی سورہ مائدہ کو جب بھی اس طرح کا کوئی موقع ہو پڑھنا چاہیے، اور یہ قصاص میں بقرہ کی اس آیت کو بھی دیکھ لیجئے، اس کی شان کیا ہے اور قرآن کیسے بیان کر رہا۔ تو پہلی بات یہ ہے کہ یہ فرض ہے۔ اب جب یہ فرض ہے، تو اس کے بعد جو آگے آتا ہے کہ فمن عفا لہ من اخیہ شیئن، پھر جس کے بھائی کی طرف سے کچھ رعایت کی جائے، تو اس کا حاصل کیا ہوگا؟ یعنی کیا اس کے بعد یہ حق ختم ہو جائے گا کہ ریاست قصاص لے؟ فرض کیا گیا تھا نا، یعنی مسلمانوں پر بحیثیت جماعت فرض کیا گیا تھا، یہ ذہن میں رکھیے، یہ مقتول کے اولیاء پر فرض نہیں کیا گیا تھا، یہ مسلمانوں پر بحیثیت جماعت فرض کیا گیا تھا۔ تو حق کے قصاص ختم ہو گیا جیسا کہ عام لوگ سمجھتے ہیں؟ ایسا نہیں۔ اس کو آپ اس آیت کو بالکل مقابل میں رکھ کے دیکھیے جو روزے کی آیات ہے، یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم، ایک ہی الفاظ ہے، کتب علیکم القصاص فی القتل۔
وہاں یہ ہے کہ ایمان والوں تم پر روزہ فرض کیا گیا ہے، یہاں یہ ہے کہ ایمان والوں تم پر قصاص فرض کیا گیا ہے. اس کے بعد دیکھیے رعایت کی آیت وہاں بھی ہے، فمن کانا مریضن اولا سفرن، فمن کانا مریضن اولا سفرن، الفاظ کو ذہن میں رکھیے اور یہاں پڑھیے فمن افیا لہو من اخیہ شیئن. تو وہاں پر جب یہ کہا کہ جو مریض ہو یا مسافر ہو تو اس کے بعد کیا ہوا ہے، یعنی روزہ رکھنے کا حق ختم ہو گیا ہے، اب مریض اور مسافر روزہ رکھ نہیں سکتا، نہیں فرضیت ختم ہوئی ہے. اور یہی مطلب ہے یہاں پر بھی، فمن عفی لہو من اخیہ شیئن کا مطلب یہ ہے کہ فرضیت ختم ہو گئی ہے، اور جب فرضیت ختم ہوتی ہے تو آپ کے ہاں قانون کی صورت کیا بن جاتی ہے، اختیار. یعنی میں مریض ہوں یا مسافر ہوں تو یہ بھی فیصلہ کر سکتا ہوں اپنے حالات کے لحاظ سے کہ میں روزہ چھوڑ دوں گا، اس کی اللہ نے اجازت دے دی، کیونکہ اب وہ رکھنا اس وقت فرض نہیں رہا. اور میں یہ بھی فیصلہ کر سکتا ہوں کہ میری حالت ایسی ہے کہ میں رکھ سکتا ہوں، یا سفر کی نوعیت ایسی ہے کہ میں رکھ سکتا ہوں. تو رکھنے کا بھی اختیار ہے، چھوڑ دینے کا بھی اختیار، اسی کو رخصت کہتے ہیں. یہاں جو فمن عفی لہ من اخیہ شیئن کے الفاظ آئے ہیں یہ اس رخصت کو بیان کرتے ہیں، اور اسی کو آگے قرآن نے بیان کیا ہے ذالک تخفیف من ربکم ورحمۃ، یہ رخصت دی گئی ہے، تخفیف کی گئی ہے، اس میں حق قصاص معاشرے کا ختم نہیں ہوا، جس طرح روزہ رکھنے کا حق ختم نہیں ہوا. بالکل ایک ہی الفاظ ہیں، ایک ہی طرح کی آیت ہے، اس کو اس طرح نہ سمجھنے کے نتیجے میں وہ سب کچھ ہمارے ہاں پیدا ہو گیا ہے جس نے اس قانون کو بھی مزے کا خیز بنا دیا. یہ معلوم ہوگا کہ ایک واقعہ یہ پیش آیا تھا کہ خاندانی کے لوگوں نے یہ طے کر کے غیرت میں قتل کر دیا، اور ظاہر ہے کہ اس امید پر کر دیا کہ اس کے بعد ہم ہی مقتول کے یا مقتولہ کے اولیاء ہیں، اور ہم ہی کو وہاں پہ یہ حق ہوگا کہ ہم معاف کر دیں یا ہم دیت لے لیں. تو اس موقع کے اوپر بھی یہ بحث پیدا ہوئی تھی، اور میں نے اس آیت کی طرف توجہ دلائی تھی اور یہ کہا تھا کہ قرآن کا ہرگز یہ مقصود نہیں ہے. تو نتیجہ کیا نکلا؟ نتیجہ یہ نکلا کہ جس وقت مقتول کے اولیاء یا مجروح معاف کر دے گا، وہ یہ کہے گا کہ میری طرف سے اس کے ساتھ نرمی کی جا سکتی ہے، تو اس کے بعد کیا ہوگا؟ ریاست کا حق قصاص ختم نہیں ہوگا، اس پر اب قصاص لینا فرض نہیں رہے گا. حق قصاص ختم نہیں ہوگا تو اس کے کچھ نتائج ہیں، وہ یہ ہے کہ اب اس کو حق حاصل ہے کہ وہ یہ دیکھے کہ کیا یہ رعایت قبول کرنی چاہیے، یہ حق اس کو حاصل ہو گیا. یعنی مقتول کے اولیاء نے اپنی مرضی بتا دی لیکن اب اس کو ماننا لازم نہیں رہا، ہاں فرضیت ختم ہو چکی ہے، اختیار شروع ہو گیا ہے. تو ریاست کو اختیار ہے یا عدالت کو اختیار ہے کہ وہ اب یہ دیکھے کہ کیا اس کو چھوڑ دینا چاہیے، کیا جرم کی نوعیت ایسی ہے، مجرم کے حالات ایسے ہیں کہ رعایت کا فیصلہ قبول کر لینا چاہیے یا نہیں قبول کرنا چاہیے. جرم ریاست کے خلاف بھی ہوا ہے، اس پر قصاص فرض کیا گیا تھا، اس کا حق ابھی ختم نہیں ہوا، ان کی معافی کے باوجود ختم نہیں ہوا. اور میں عرض کر چکا ہوں کہ جملوں کی نوعیت ایسی ہے کہ اس کا لازمی نتیجہ یہی ہے. چنانچہ یہ ہے وہ چیز جس کو سامنے رکھ کر میں نے یہ کہا ہے کہ تو اس کی یہ رعایت تم قبول کر سکتے ہو، یعنی یہ رعایت قبول کر سکتے ہو، قبول کرنا لازم نہیں ہے. تو نتیجہ یہ نکلا کہ اب کسی کے ہاتھ میں یہ لائسنس نہیں ہے کہ وہ معاف کر دے تو اب ہم سزا نہیں دے سکتے، نہیں، دیکھیں گے، عدالت دیکھے گی، ریاست دیکھے گی، اگر جرم کی نوعیت اور مجرم کے حالات تقاضا کر رہے ہیں کہ قبول کر لیا جائے، یعنی کوئی بھی صورت ہے قبول کر لیا جائے تو قبول بھی کر سکتے ہیں. اور اگر یہ اندازہ ہو کہ اس وقت جو اس قتل کے موجود اور متوقع اثرات ہیں یا جس طریقے سے یہ ہوا ہے اس میں ہمیں اس کو قبول نہیں کرنا، تو یہ فیصلہ بھی کیا جا سکتا ہے. مثال کے طور پر دیکھیے، ہمارے ہاں ایک معاملہ ہوا جس میں ایک غیر ملکی نے، ریمنڈ ڈیوس نے، دو بے گناہ شہریوں کو قتل کر دیا. اب یہ معاملہ زیر بحث آ گیا، تو مقتول کے اولیاء کو تو راضی کر لیا گیا، بہت بڑی پیشکش کی گئی، ان کے لیے ملک سے باہر جانے کے دروازے بھی کھل گئے، راضی کر لیا گیا. لیکن کیا ریاست کا اس کے بعد اختیار ختم ہو گیا تھا؟ نہیں، ختم نہیں ہوا.
یعنی اس پر فرض نہیں رہا، وہ اب اپنے مسالے کو سامنے رکھ کے، جرم کس طرح ہوا ہے اس کو سامنے رکھ کے، مجرم کے حالات کیا ہیں ان کو سامنے رکھ کے یہ فیصلہ کر سکتی ہے کہ وہ اس رعایت کو قبول کرے گی یا نہیں قبول کرے گی۔ قرآن یہ کہتا ہے کہ اگر وہ یہ فیصلہ کر لے کے قبول کرنا ہے تو پھر دیت کی طرف آگے بڑھیں گے۔ چنانچہ یہ دیکھیے کہ جو الفاظ یہاں لکھے گئے تھے تیسری دفعہ میں وہ کیا ہیں۔ سبم یہ کہ خود مجروح یا مقتول کے اولیاء اگر جان کے بدلے میں جان، عضو کے بدلے میں عضو اور زخم کے بدلے میں زخم کا مطالبہ نہ کریں، یعنی وہ دستبردار ہو گئے، اور مجرم کے ساتھ نرمی برتنے کے لیے تیار ہو جائیں۔ اس جملے پہ غور کیجئے، مطلب یہ ہے کہ نرمی برتنے کا، قصاص لینا تو فرض ہے، ریاست قصاص لے گی، عدالت قصاص لے گی، لیکن نرمی برتنے کی طرف ریاست کے پاس بھی جانے کا حق اس وقت ہے جبکہ مقتول کے اولیاء بھی تیار ہو جائیں۔ یہ ہے وہ اختیار جو ان کے ہاتھ میں ہے، یعنی وہ تیار ہوں گے، کیونکہ قرآن نے کہا ہے نا کہ فمن کانا مریض و لا سفر، تو وہ حالت پیش آنی چاہیے۔ تو فرضیت ختم ہوگی قصاص کی صرف اس صورت میں جبکہ مجروح یا مقتول کے اولیاء وہ نرمی برتنے کے لیے تیار ہو گئے ہیں۔ اگر وہ نرمی برتنے کے لیے تیار نہیں ہیں تو پھر قصاص ہی لینا لازم ہے، یعنی پھر ریاست کے پاس بھی یہ اختیار نہیں ہے کہ وہ معاف کر دیں۔ یعنی مدعا یہ ہے کہ اگر قصاص لینے کا فیصلہ ہے تو ریاست ان کی معافی کے باوجود قصاص پر اصرار کر سکتی ہے، اور اگر معاف کرنے یا رعایت برتنے کا معاملہ ہے تو پھر ان کی طرف سے اقدام ضروری ہے، ان کا نرمی برتنے کے لیے تیار ہونا ضروری ہے۔ اس روشنی میں دیکھیے کہ کیا کمال کا توازن پیدا کیا ہے، یعنی نہ ریاست کا حق مجروح ہوا، نہ نرمی برتنے کے معاملے میں اس کے ہاتھ میں کھلا لائسنس دے دیا گیا، نہ مقتول کے اولیاء اور مجروح کے ہاتھ میں یہ چیز دے دی گئی کہ ریاست بے بسی سے دیکھتی رہے اور وہ معاف کر کے فارغ ہو جائیں، کیونکہ قتل ایک ایسا جرم تھا جو مجروح کے خلاف تھا یا مقتول کے اولیاء کے خلاف بھی تھا، اور مقتول کے خلاف بھی تھا اور وہ ریاست کے خلاف بھی تھا۔ تو ایک عمدہ توازن ہے جو قرآن مجید نے یہاں قائم رکھا ہے۔ وہ لوگ جو موت کی سزا ختم کرنا چاہتے ہیں وہ بھی یہ دیکھیں کہ اللہ کا قانون اس توازن کو کیسے قائم رکھتا ہے، یعنی قصاص فرض کرنے کے بعد فرضیت اٹھائی ہے اور اٹھانے کے لیے لازم کر دیا ہے کہ مقتول کے اولیاء آگے بڑھیں۔ گویا نرمی برتنی ہے تو انہیں راضی کیا جائے، لیکن سختی برتنی ہے، قصاص ہی لینا ہے، تو پھر اس کی کوئی ضرورت نہیں۔ وہ معاف بھی کر دیں تو تب بھی قصاص لیا جا سکتا ہے، کیونکہ یہ حق ختم نہیں ہوتا۔ یہ وجہ ہے میں نے لکھا ہے کہ خود مجروح یا مقتول کے اولیاء اگر جان کے بدلے میں جان، عضو کے بدلے میں عضو اور زخم کے بدلے میں زخم کا مطالبہ نہ کریں، اور مجرم کے ساتھ نرمی برتنے کے لیے تیار ہو جائیں، تو اب کیا ہوگا؟ اب عدالت کے پاس اختیار آ گیا۔ کس چیز کا؟ وہ جرم کی نوعیت دیکھے گی۔ تو عدالت جرم کی نوعیت، وہ مجرم کے حالات دیکھے گی، اور مجرم کے حالات کے پیش نظر اسے کوئی کم تر سزا بھی دے سکتی ہے، لازم نہیں ہو گیا اس کے اوپر کم تر پہ آنا، دے سکتی ہے۔ یہ جو میں نے نتیجہ نکالا ہے یہ آیت کی تالیف سے نکالا ہے، لفظ اس پر دلالت کر رہے ہیں، اس سے مختلف معنی لیے ہی نہیں جا سکتے، اور یہ قرآن مجید کا کمال بلاغت ہے کہ اس نے چند لفظوں کے اندر یہ ساری بات بیان کر دی۔ قرآن کا ارشاد ہے کہ یہ پروردگار عالم کی طرف سے لوگوں کے لیے ایک رعایت اور ان پر اس کی عنایت ہے، یعنی بتا دیا کہ یہ رخصت دی ہے، یہ رعایت برتی ہے، اس سے زیادہ کچھ نہیں ہے۔ یعنی اس کا مطلب یہ نہیں ہے، موقع دیا ہے تمہیں، یعنی اگر تم مریض ہو یا مسافر ہو یا تمہیں کوئی مشقت پیش آ گئی ہے تو اس مشقت میں روزہ نہ رکھنے کی اجازت دی ہے، رخصت دی ہے، یہ تخفیف ہے، حق ختم نہیں کیا، حق تمہیں حاصل ہے۔ اس لیے کہ بہت سے مسائل ریاست کے معاشرے کے ایسے ہو سکتے ہیں کہ جس میں سزا دینا ہی بہتر ہو، سزا دینے ہی میں عافیت ہو، تو ریاست کے پاس سزا دینے کا اختیار اس لحاظ سے مطلق ہے، وہ دے سکتی ہے، معافی کے باوجود دے سکتی ہے، لیکن معاف کرنے کے اختیار پر یہ قدغن ہے کہ معاف کرنے یا نرمی برتنے کی طرف اگر ریاست آئے گی
اس لیے کہ نرمی برتنا یا معاف کرنا اس میں اب ایک دوسرے فروغ کے جذبات ہیں جن کی رعایت ملحوظ رکھی گئی ہے، اب ان کو راضی ہونا ہوگا، اور ان کے راضی ہو جانے کے بعد بھی پابندی نہیں ہے کہ ان کی نرمی کو قبول کر لیا جائے، نہیں پھر جرم کی نوعیت دیکھیں گے، مجرم کے حالات دیکھیں گے۔ یہ ہے قانون قصاص کا، اور اس کی روشنی میں اب سب روایات کو بھی دیکھ لیجیے، کوئی چیز ان کے اس کے خلاف نہیں ہے، صرف یہ ہے کہ ہمارے ہاں چونکہ روایت میں ایک چیز چند جملوں میں بیان ہوتی ہے، راوی لوگ اس کو جس طرح سمجھتے ہیں بیان کر دیتے ہیں، وہاں سے دین کو سمجھنے کے بعد قرآن مجید کی آیت اس میں برکت کے طور پر لکھ دی جاتی ہے۔ قرآن بنیاد ہے، وہ جب کوئی قانون بیان کرے گا تو اس کو پہلے دیکھا جائے گا، اس کی روشنی میں ہم روایات اور واقعات کا جائزہ لیں گے۔ اس کے بارے میں اس سے پہلے بھی ہم دیکھ چکے ہیں کہ جب روایات سے قرآن مجید کی طرف آئے تو کیا صورت پیدا ہو گئی، یعنی پہلے سورہ نور کی آیت منسوخ ہوئی، پھر جو روایت تھی وہ بھی منسوخ ہو گئی، پھر اس کے بعد عمل کی مختلف توجیہ ہونا شروع ہو گئیں، اور پھر کتاب دل کی بہت سی تفسیریں لکھی گئیں۔ لیکن جیسے ہی ہم نے قرآن مجید کو بنیاد بنا کے دیکھا تو ہر چیز اپنی ٹھیک جگہ بیٹھ گئی، یہ اعلان اپنی جگہ ٹھیک بیٹھ گیا کہ تم صرف دو ہی جرائم میں کسی کو قتل کی سزا دے سکتے ہو، فساد فی الارض اور قصاص۔ قرآن مجید کی سورہ نور کی آیت اپنی جگہ محکم ہو کر کھڑی ہو گئی، حرابہ کی آیت کے اطلاقات نہایت خوبصورتی کے ساتھ واضح ہوئے، اور اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ روایتوں میں کوئی مشکل نہیں ہے، روایتیں بھی ٹھیک اس کے مطابق اپنی اپنی جگہ اپنے اپنے محل پر آ گئیں۔ تو قرآن کی روشنی میں دیکھنا چاہیے، چنانچہ قصاص کے قانون کے بارے میں بھی یہ سمجھ لینا چاہیے کہ قرآن کیا کہہ رہا ہے۔ قرآن یہ کہہ رہا ہے کہ قصاص فرض ہے، اور اس کی فرضیت اس وقت ختم ہوتی ہے، فرضیت ختم ہوتی ہے، حق کے قصاص ختم نہیں ہوتا، فرضیت اس وقت ختم ہوتی ہے جب مجروح یا مقتول کے اولیاء نرمی برتنے کے لیے تیار ہو جائیں۔ لہٰذا اس طرف سے تو ریاست اور عدالت پابند ہے کہ نرمی نہیں برت سکتی ان کو رضامند کیے بغیر، لیکن سختی، قصاص پر اصرار، اس کا اس کو حق ہے۔ ان کی سفارش کے باوجود، ان کے فیصلے کے باوجود، ان کی معافی کے باوجود، حالات کو سامنے رکھ کر، قتل کے موجود اور متوقع اثرات کو سامنے رکھ کر وہ جو فیصلہ چاہے کر سکتی۔ اس کے بعد یہ ہے کہ چنانچہ اس جرم کے متاثرین اگر اسے اختیار کریں گے تو اللہ تعالیٰ کے حضور میں ان کی یہ معافی ان کے گناہوں کا کفارہ بن جائے گی، ان کے گناہوں کا۔ یہ آیا تھا نا آیت کے اندر کہ فمن تصدق بہ فہو کفارۃ اللہ، پھر جس نے معاف کر دیا تو اس کے لیے کفارہ بن جائے گا، چونکہ اس معافی کے بغیر عدالت کو معاف کرنے کا اختیار نہیں دیا گیا، تو اس معافی کی بڑی اہمیت ہے۔ چنانچہ یہ معافی اگر ہے، اس میں جذبات پر قابو پا کر اگر ایک شخص کی جان بچا لی گئی ہے تو گویا اپنی طرف سے بہت بڑا صدقہ کیا گیا ہے، اس کا اجر ملے گا، اور وہ اجر کیا ہے وہ معمولی نہیں ہے۔ ایک بندہ مومن کے لیے قیامت میں سب سے بڑی چیز یہ ہے کہ کوئی چیز اس کے گناہوں کا کفارہ بن جائے، تو فرمایا کہ یہ کفارہ بن جائے۔ چہارم یہ کہ مجروح یا مقتول کے اولیاء کو اس صورت میں مجرم کی طرف سے دیت دی جائے گی، یعنی میرے نزدیک یہ تیسرا آپشن جو بیان کیا جاتا ہے کہ وہ معاف کر کے ہاتھ جاڑ کے کھڑے ہو جائیں، اس کی گنجائش نہیں ہے، دیت دی جائے گی۔ اگر مقتول کے اولیاء کہتے ہیں کہ ہمیں نہیں لینی تو خزانے میں جمع ہو جائے گی۔ آیت کا مدعا یہی ہے کہ پھر اس کے بعد ایک ہی شکل ہے، اگر کوئی نرمی برتنے کا فیصلہ کیا ہے تو پھر دستور کی پیروی ہوگی، اور وہ دستور جو کچھ بھی دیت کے بارے میں ہے اس کے مطابق قانون اپنا کام کرے گا۔ اس صورت میں مجرم کی طرف سے دیت دی جائے گی، اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ یہ دستور کے مطابق اور نہایت حسن و خوبی کے ساتھ ادا کی جائے۔ یہ جو تاکید کی ہے دستور کے مطابق اور نہایت حسن و خوبی کے ساتھ، تو دستور کا مطلب تو یہ ہے کہ جو سوسائٹی کا رواج ہے، جس چیز پر اتفاق ہو گیا ہے، جو بات مان لی گئی ہے، جس کو دوسری جگہ معروف سے تعبیر کیا ہے، تو اس میں تو سوسائٹی ہی کو فیصلہ کرنا ہے، گویا اسی کے ہاتھ میں اختیار آ گیا۔ پہلے سے اگر کوئی رواج یا دستور موجود ہے تو اس کی پیروی کی جائے گی، اور اگر نہیں ہے تو پھر سوسائٹی فیصلہ کر لے گی۔ استاذ امام لکھتے ہیں حسن و خوبی کے ساتھ ادائیگی کی تاکید اس لیے فرمائی، یعنی یہ جو کہا نا اداؤن علیہ بے احسان، حسن و خوبی کے ساتھ ادائیگی کی تاکید اس لیے فرمائی
کہ عرب میں دیت کی ادائیگی بالعموم نقد کی صورت میں نہیں بلکہ جنس و مال کی شکل میں ہوتی تھی. یعنی اب تو یہ ہے نا کہ کرنسی نوٹ ہیں اور ان میں کسی چیز کے ردی ہونے یا اچھا ہونے کا سوال نہیں ہے. آپ نے اگر 10 لاکھ روپیہ عائد کیا گیا تو ادا کر دیا. لیکن اس زمانے میں یہ صورتحال نہیں تھی, اس میں جنس کی صورت میں ادائیگی ہوتی تھی یا مال کی صورت میں ہوتی تھی. اس وجہ سے اگر ادائیگی کرنے والوں کی نیت اچھی نہ ہوتی تو وہ اس میں بہت کچھ چالیں چل سکتے تھے. یہ بات بڑی آسانی سے ممکن ہے کہ اونٹوں یا بکریوں یا غلے اور کھجور کی مقدار و کمیت کے لحاظ سے تو دیت کا مطالبہ پورا کر دیا جائے, لیکن باعتبار حقیقت و کیفیت, یعنی تعداد تو پوری کر دی لیکن باعتبار حقیقت و کیفیت اس کی حیثیت محض خانہ پوری ہی کیوں. اگر ایسا ہو تو اس کے معنی یہ ہوئے کہ ان لوگوں کے احسان کی کوئی قدر نہیں کی گئی جنہوں نے ایک شخص کی جان پر شرعی اختیار پا کر اس کو معاف کر دیا اور اس کی طرف سے مال قبول کر لینے پر راضی ہو گئے. یہ تاکید اللہ تعالیٰ نے اس لیے فرمائی ہے, ان کے احسان کا جواب تو احسان ہی ہونا چاہیے. یعنی دیت کی ادائیگی اس خوبی فیاضی اور کشادہ دلی کے ساتھ کی جائے کہ ان کو یہ صدمہ نہ اٹھانا پڑے کہ انہوں نے اپنے ایک عزیز کے خون کے بدلے میں بیڑ بکریاں قبول کر کے کوئی غلطی یا بےغیرتی کی ہے. یعنی ایک طرف وہ یہ اثار کریں, یہ احسان کریں, اور دوسری جانب یہ رویہ اختیار کیا جائے کہ وہ تانوں کی زد میں آ جائیں. تو اس لیے فرمایا کہ وہ اداؤن علیہ بے احسان. استاد امام نے یہ اس کی وضاحت کر دی. اس قانون میں مجرم کے لیے کسی رعایت کا فیصلہ کرتے وقت, دیکھیے سزا دینے کا فیصلہ کرتے وقت کسی کوئی ضرورت نہیں ہے, وہ عدالت اور ریاست کو حق ہے, لیکن رعایت کا فیصلہ کرتے وقت مقتول کے اولیاء کی مرضی کو جو اہمیت دی گئی ہے, یعنی یہ اہمیت دی گئی ہے کہ اس کے بغیر معاف نہیں کیا جا سکتا یا رعایت نہیں دی جا سکتی, وہ نہایت حکیمانہ ہے. یہ چیز نہ صرف یہ کہ ان کی آتش انتقام کو بجھا دیتی ہے بلکہ قتل و جراحت جیسے جرائم سے مسموم معاشرے میں اس زہر کا تریاق بن جاتی ہے. یہ اسلامی قانون کی خوبی ہے. دیکھیے قانون دیا بھی کس طرح ہے اور پھر قتل کی سزا سے بچنے کی راہ بھی کس خوبی سے نکالی ہے. یعنی اس کو ادھر متعلق کر دیا ہے اور ادھر ان کو ترغیب دی ہے کہ آگے بڑھے اور اگر معافی کا مستحق ہے تو کر دیں. اب ریاست اور عدالت فیصلہ کر لے گی کہ ان کی یہ معافی قبول کرنی ہے یا نہیں کرنی. استاد امام لکھتے ہیں, قاتل کی جان پر مقتول کے وارثوں کو براہ راست اختیار مل جانے سے ایک تو ان کے ایک بہت بڑے زخم کے اندمال کی ایک شکل پیدا ہوتی ہے. قاتل کی جان پر مقتول کے وارثوں کو براہ راست اختیار مل جانے سے, یعنی یہ ایک براہ راست اختیار ہے نا کہ وہ معاف کریں گے تو معافی ہوگی, ایک تو ان کے بہت بڑے زخم کے اندمال کی ایک شکل پیدا ہوتی ہے, دوسرے اگر اس صورت میں یہ کوئی نرم رویہ اختیار کریں تو قاتل اور اس کے خاندان پر یہ ان کا براہ راست احسان ہوتا ہے جس سے نہایت مفید نتائج کی توقع کی جا سکتی. یہ حکمت ہے جس کو اللہ تعالیٰ نے ملحوظ رکھا ہے. اس پر ایک استدراک میں نے کیا ہے وہ سنیے. تاہم اس کے یہ معنی نہیں ہے کہ مسلمانوں کی کوئی باقاعدہ حکومت اگر کسی جگہ قائم نہ ہو, یعنی ایک اختیار ملا نا ان کو تو اب ایک صورت پیدا ہوتی ہے. ایک تو یہ ہے کہ ایک باقاعدہ حکومت ہے اور اس باقاعدہ حکومت کے تحت معاملہ زیر بحث آ گیا ہے, وہ ہم نے سمجھ لیا کہ قصاص فرض ہے, اس حکومت کو قصاص لینا ہے. یہ فرضیت اٹھ جائے گی اگر ادھر سے معافی یا نرمی کا فیصلہ ہوتا ہے, اس کے بعد بھی ریاست کے پاس عدالت کے پاس اختیار ہے کہ وہ چاہے تو قصاص پر اصرار کرے. اگر وہ نرمی برتنے کے لیے تیار ہے, ادھر سے بھی اجازت ہو چکی ہے تو اس کو کم تر سزا دی جا سکتی ہے, دیت دی جائے گی اور یہ دیت قبول کریں گے اور وہ حسن و خوبی کے ساتھ دی جائے گی. یہ تو ایک عام صورت ہو گئی. اب ایک اور صورت کو دیکھیے. مسلمانوں کی کوئی باقاعدہ حکومت اگر کسی جگہ قائم نہ ہو اور قصاص کا معاملہ مقتول کے اولیاء ہی سے متعلق ہو جائے, یہ قرآن مجید سے معلوم ہوتا ہے کہ قصاص کا قتل کا معاملہ ایسا ہے کہ اگر باقاعدہ حکومت نہیں ہے, جیسے کہ عرب میں باقاعدہ حکومت نہیں تھی,
ایک قبائلی نظام تھا کہ جس کے اندر لوگ خود ہی فیصلہ کرتے تھے، اس میں بھی سوسائٹی کے اکابر، اس کے شیوخ، قبائل کے شیوخ، وہ ایک نتیجے تک پہنچ جاتے تھے، لیکن پھر اس کا نفاذ کون کرتا تھا؟ مقتول کے اولیاء ہی کو حق دے دیا جاتا تھا کہ وہ اپنا بدلہ لے لیں جا کے۔ تو یہ قبائلی زندگی میں یہ صورت پیش آتی ہے جب باقاعدہ حکومت نہیں ہوتی۔ اگر ایسا ہو اور قصاص کا معاملہ مقتول کے اولیاء ہی سے متعلق ہو جائے تو وہ اپنی اس حیثیت میں حدود سے تجاوز کرے، یعنی اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ اختیار مل گیا ہے تو اب ہم جو جی چاہے کریں۔ اور مثال کے طور پر، یعنی اب چونکہ ریاست کے پاس معاملہ نہیں ہے، ان کو قصاص لینا ہے، سوسائٹی ہی فیصلہ کرے گی، لیکن جو بھی اس کا قبائلی سا نظم ہوگا اس کے تحت حق مل جائے گا۔ اور مثال کے طور پر جوش انتقام میں قاتل کے علاوہ دوسروں کو بھی قتل کرنے کی کوشش کرے۔ اس وقت بھی ہمارے یہاں جو قبائلی علاقے ہیں ان میں یہی روایت رہی ہے، اس کو قبول کیا ہے۔ یہ آگے آیت سے واضح ہو جائے گا، قرآن مجید نے جس وقت باقاعدہ نظم موجود نہیں تھا، یعنی جب مسلمان مکے میں تھے تو واقعہ تو پیش آ سکتا تھا نا قتل کا، تو اس میں اس کو قبول کیا ہے کہ قبائلی رواج کے تحت قصاص لیا جائے گا، اس کا حق ہے مقتول کے اولیاء کو، وہاں انہی کے پاس ہے اصل اختیار۔ ریاست کا نظم یا جماعت کا نظم یا سوسائٹی کا نظم چونکہ موجود نہیں ہے، تو یہ جو خاص صورتحال ہے اس میں پھر کچھ تلقین فرمائی ہے۔ جوش انتقام میں قاتل کے علاوہ دوسروں کو بھی قتل کرنے کی کوشش کریں، یا اپنی شرافت و نجابت اور برتری کے زوم میں اپنے غلام کے بدلے میں آزاد اور عورت کے بدلے میں مرد کے قتل کا مطالبہ کریں، یا مجرم کو عذاب دے دے کر ماریں، یا مار دینے کے بعد اس کی لاش پر غصہ نکالیں، یا قتل کے ایسے طریقے اختیار کریں جن سے منع کیا گیا ہے، مثلا آگ میں جلانا یا مسلح کرنا، اس کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا ہے۔ اسی طرح جراحت کی صورت میں، جبکہ مجرم کو اگر اس سے بدلہ لیا جائے تو اس کے پہنچائے ہوئے نقصان سے زیادہ نقصان پہنچ جانے کا اندیشہ ہو۔ جراحت میں یہ بھی ہے کہ آپ قصاص لینے اٹھے ہیں تو اس کا پورا اہتمام ہونا چاہیے کہ اتنا ہی نقصان پہنچے گا، اگر اس کی کوئی شکل نہ ہو تو پھر معاملہ دیت پر چلا جائے گا، کیونکہ برابر میں رہے گا معاملہ۔ اس کے پہنچائے ہوئے نقصان سے زیادہ نقصان پہنچ جانے کا اندیشہ ہو، وہ عضو کے بدلے عضو اور زخم کے بدلے زخمی پر اصرار کرے۔ اس صورت میں پھر یہ اصرار چھوڑنا پڑے گا۔ چنانچہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب مکے میں تھے، یعنی ابھی مسلمانوں کا باقاعدہ نظم قائم نہیں ہوا تھا اور یثرب میں آپ کی حکومت ابھی قائم نہیں ہوئی تھی، تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا، یہ سورہ بنی اسرائیل میں ہے، کیا فرمایا؟ وَمَنْ قُتْلَ مَظْلُومًا فَقَدْ جَعَلْنَا لِوَلِيِّهِ سُلْطَانًا فَلَا يُسْرِفْ فِي الْقَتْلِ إِنَّهُ كَانَ مَنْصُورًا، اور جو شخص مظلومانہ قتل کیا گیا ہو اس کے ولی کو ہم نے اختیار دیا ہے۔ یعنی یہ اختیار، اگر نظم ریاست موجود نہیں ہے، نظم موجود ہے تو پھر یہ اختیار نہیں، لیکن نظم ریاست موجود نہیں ہے تو پھر جالنا لے بری یہی سلطانن، اب اس نے ہی قصاص لینا ہے، تو وہ کیا؟ فلا یسرف فی القتل، لہٰذا وہ اب قتل میں حدود سے تجاوز نہ کرے۔ یہ مذہبی کر سکتا ہے، اس لیے کہ وہ دونوں پہلوؤں سے اپیل کرے گا۔ ریاست کا نظم موجود ہے تو قانون ہوگا، ضابطہ ہوگا، قانون کی جو رہنمائی اللہ تعالیٰ نے کرنی تھی وہ کر دی مسلمانوں کے لیے، لیکن اگر ایسا نہیں ہے تو مسلمان تو بہرحال خدا کے مخاطب ہیں، وہ تو اس کے قانون کے، اس کی ہدایت کے پابند ہیں۔ ان کو یہ کہا گیا کہ اب جوش انتقام میں تم حدود سے تجاوز نہیں کر سکتے، فلا یسرف فی القتل۔ اوپر میں نے جتنی چیزیں بیان کی ہیں وہ اس کی تشریح ہے، فلا یسرف فی القتل، وہ قتل کے معاملے میں حدود سے تجاوز نہ کرے۔ انہو کان منصورا، اس لیے کہ اس کی مدد کی گئی ہے، مطلب یہ ہے کہ معاشرے کو ہم نے حکم دیا ہے کہ ان کے پیچھے کھڑے ہوں، لوگوں کو حکم دیا ہے کہ پیچھے کھڑے ہوں، اللہ نے ان کی یہ مدد کی ہے کہ ان کے لیے یہ اجازت دے دی ہے کہ وہ یہ کر سکتے ہیں، تو اس وجہ سے ان کو یہ حق تو ہے لیکن اپنے حق کو حدود کے اندر استعمال کرنا ان کے لیے ضروری ہے۔ یہ دونوں صورتیں میں نے واضح کر دی ہیں، اور سورہ بنی اسرائیل میں جو بات کہی گئی ہے اس کی صحیح نوعیت بھی واضح کر دی ہے۔ یعنی بنی اسرائیل میں ابھی مسلمانوں کی حکومت قائم نہیں تھی، نظم اجتماعی نہیں تھا، اس میں اللہ تعالیٰ نے یہ بتایا، اور یہ خاص قتل کے معاملے میں، چونکہ اس کے اندر انسان کے جذبات ہوتے ہیں، براہ راست اسے نقصان پہنچا ہوتا ہے، اس وجہ سے معاملے کی نوعیت یہ ہے کہ یہاں اسے قصاص کا حق دیا گیا ہے قبائلی معاشرے میں بھی، اور معاشروں کی یہ دونوں نوعیتیں دور حاضر تک بھی افغانستان میں،
ہمارے قبائلی علاقے میں، یمن کے بعض قبائلی علاقوں میں موجود ہے، اس صورتحال میں کیا ہوگا؟ یعنی کیا قاتل بھاگ جائیں گے، ان کو کوئی پکڑنے والا نہیں ہوگا؟ پہلے لوگوں سے کہا جائے گا کہ وہ تمدن میں تبدیلی لائیں اور ایک ریاست قائم کریں؟ نہیں ہو سکتی قبائلی زندگی میں، تو اگر یہ نہیں ہو سکتا تو پھر وہاں کم سے کم قتل کے معاملے میں اللہ تعالیٰ نے اجازت دے دی ہے، لیکن یہ بتا دیا ہے کہ فلا یسرف فی القتل انہ کان منصورا۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المؤمنین۔